السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ ویڈیو دیکھنے والوں سب کو آپ کو بہت زیادہ خوشی نصیب کرے. پردیسیوں کی عید تو پریشانیوں میں گزرتی ہے, اپنوں کو مس کرتے ہیں, لیکن بہت ہی افسوس ہو رہا ہے, ابھی دکھ اور زیادہ ہو رہا ہے. جیسے کہ فلسطین میں جو یہ اسرائیل جو کرتوتیں کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دے. میری روزہ رکھ کر یہ دعا ہے کہ جو بھی اس کام میں ملوث ہے, اللہ تعالیٰ اس کا بیڑا غرق کرے, اس کو روح ہستی سے نیست و نبود کر دے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم دعا ضرور کریں تو ہم فلسطین کے لیے, جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے ہم دعا ضرور کریں. تو آپ بھی دعا کریں, آج بھی, کل بھی, عید والے دن بھی دعا کریں. یہ قبولیت کے دن ہے. اللہ تعالیٰ, ایک بار پھر دعا کرتا ہوں, یا اللہ پاک, جو فلسطین میں جو بھی یہ کرتوت ہو رہی ہے, جو اس میں ملوث ہے, اللہ پاک اس کو تباہ و برباد کر دے. آمین یا رب العالمین. تو آپ شیئر کریں میری ویڈیو سب کے ساتھ. ہم سب فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں. اسلام زندہ باد. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, للہ الحمد. اللہ کا نام باقی رہے گا, باقی سب کچھ اس دنیا سے مٹ جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. السلام علیکم.